من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون. بتایا گیا کہ عرب میں ماچس واچس تو تھی نہیں پہلے, تو لوگ کیا کرتے تھے, پتھروں کو رگڑ کر کے یا تو آگ نکال لیتے تھے, پتھر نہیں ملا تو ایک درخت ہوتا تھا مرخ اور افار, مرخ ہوتا تھا مذکر اور افار ہوتا تھا مؤنث, دو درخت ہوتے تھے مرخ اور افار, تو جاتے تھے تو مرخ کی ایک ڈالی کاٹ لیتے تھے اسے, اور اس کے بعد افار کے پاس جاتے جو مؤنث ہوتی تھی وہ اس کے اندر سے ایک ڈالی کاٹ لیتے تھے, جب کاٹتے تھے تو دونوں کے اندر سے پانی گرتا تھا اسے کاٹنے کے بعد, ایسے ڈالی کاٹ لیا تو اسے پانی گرتا تھا دونوں میں, اور اس کے بعد دونوں کو آپس میں رگڑتے تھے تو آگ نکلتی تھی. اللہ یہ فرما رہا ہے بھیگی ہوئی چیز سے, بھائی یہ ٹھنڈی چیز ہے, ٹھنڈ حرارت کے خلاف ہے, برودت حرارت کے خلاف ہے, اللہ یہ فرما رہا ہے کہ برودت یعنی ٹھنڈی چیز سے ہم ایک گرم چیز نکال رہے ہیں, یہ ہماری قدرت کی دلیل ہے. اسی طریقے سے آدمی مر گیا تو ضد سے ضد نکالنے پر اگر قادر ہے تو آدمی مٹی ہو گیا تو مٹی سے جاندار بنانے پر قادر کیوں نہیں ہے, ہم تو ضد سے ضد نکال سکتے. بہت پیاری دلیل ہے, بہت حسین دلیل ہے. اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر بہت آسان ہی کیا مرنے کے بعد زندگی دینا, اور اللہ نے کہا بھی ان ذالک علی اللہ یسیر, یہ اللہ کے اوپر بہت آسان ہے. کیسے؟ سائنس بھی اس بات کی تائید کرتی ہے, حدیث میں ہے, پہلے حدیث دیکھ لیتے. کل جسد ابن آدم یبلا ویاکلہ التراب الا عجب الذنب منه خلق ومنه یرکب. یہ بخاری شریف کی روایت ہے کہ آدمی کو جب دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کی ہر چیز کو مٹی کھا جاتی ہے مگر ایک چیز کو نہیں کھاتی, جس کو عجب الذنب کہتے ہیں. عجب الذنب, عین جیم بے اور دال نون بے, عجب الذنب اس کا نام ہے. یہ جہاز میں بلیک باکس کی طرح ہوتا ہے, جہاز پورا تباہ ہو جائے بلیک باکس تباہ نہیں ہوتا, وہ ریکارڈ بتا دیتا ہے کہ جہاز کے ٹوٹنے اور کریش ہونے کے اسباب کیا ہیں. تو یہ عجب الذنب, اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جو ہے فنا نہیں ہوتی, یہ سڑتی نہیں ہے, منہ خلقا, اسی سے بنایا گیا ہے, جس کو ہم لوگ ڈی این اے بول سکتے, تو اسی سے ہم نے تخلیق کی, وہ منہ یورک کا, اسی سے ہم اس کو دوبارہ بنا کر کے اٹھا دیں گے. بلیک باکس موجود ہے, ساری چیزیں سڑ گئی, مطلب بلیک باکس عجب الذنب. یہ کدھر ہوتا ہے؟ آپ دیکھیں گے کہ ورٹیبرا, جو ورٹیبرا ہوتا ہے اس کے اندر اسپائنل کارڈ ہوتی ہے پیچھے, ورٹیبرا کالم ہے, ورٹیبرا کالم کے اندر یہ دیا ہوا ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, اسپائنل کارڈ, اور اسپائنل کارڈ جس کے اندر گئی ہوئی ہے یعنی ورٹیبرا کالم کے اندر, تو ان دا لوور پارٹ آف دا ورٹیبرا کالم, یہ ورٹیبرا کالم کے نیچے ایک جگہ پر بالکل نیچے, اس کو ٹیل بون بولتے, ٹیل بون, اور اسے میڈیکل اصطلاح میں کوکسکس بولتے, COCCYX کوکسکس بولتے اس کو, یہ ان دا لوور پارٹ آف دا ورٹیبرا کالم, یہ ورٹیبرا کالم کے بالکل نیچے ہوتی ہے جس کو ٹیل بون بولتے, دمچی, یا اسی طریقے سے آپ بول سکتے ہو کوکسکس میڈیکل ٹرم میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو کوکسکس ہے اس کو سڑنے نہیں دیتا, اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اپنے رسول کے ذریعے من خلق ومن یرکب, اسی سے ہم نے تخلیق کی, اسی سے اٹھایا جائے گا. تو ان ذلک علی اللہ یسیر, اللہ تبارک تعالیٰ پر یہ چیز بہت ہی آسان ہے.